اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، سول رویہ نمبر 17593 بٹا 2024، محمد عادل اینڈ ادرز، مسماد شمیم اختر وغیرہ، لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ۔ جسٹس شاہد بلال حسن صاحب نے اس کیس کو سنا، ان کا یہ فیصلہ ہے۔ اس میں جو ایشو ہم ڈسکس کر رہے ہیں اس ویڈیو میں وہ یہ ہے کہ ڈگری ہولڈر جو ہے وہ ویدر ڈگری ہولڈر کین پارٹیسپیٹ ان آکشن پروسیڈنگ، جو آکشن کی پروسیڈنگ ہے اس میں ڈگری ہولڈر جو ہے نیلام کی کاروائی میں، نیلامی کی پراپرٹی کی نیلامی کی کاروائی میں وہ حصہ لے سکتا ہے۔ تو اس حوالے سے ان دی لائٹ آف رول 72 آرڈر 21 سی پی سی ایز سبسٹیٹیوٹیڈ بائی نوٹیفیکیشن نمبر 237 بٹا ایکس آئی بائی 26 ڈیٹڈ 22/8/2018 لاہور ہائی کورٹ امینڈمنٹ، the holder of a degree plaintiff in execution of which the property is sold may participate in the auction of the property and make a bid. To jo plaintiff hai, jo degree holder hai, wo bhi auction mein hissa le sakta hai. Ye rule 72 order 21 CPC jisko substitute kiya gaya tha ek notification ke tahat, jo notification 22/8/2018 Lahore High Court ka tha, اس میں پلینٹف جو ہے ڈگری ہولڈر جو ہے وہ بھی آکشن میں حصہ لے سکتا ہے۔ یہ تھی بڑی امپورٹنٹ ججمنٹ سول کیسز کے حوالے سے جو ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کی۔ اشرف عاصمی ایڈوکیٹ کو اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔